बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। हुकूमत और हुकूमती इत्तेहाद में ऐसे पेट में मरोड़ पड़े हैं कि इतना बड़ा इवेंट हुआ पाकिस्तान में, कल एससीओ का इजलास हुआ, उसकी खुशी भी नहीं समेट सके, उसका क्रेडिट भी नहीं समेट सके, क्योंकि ऐसा जबरदस्त किस्म का डंडा है पकड़ के अगले बैठे हुए हैं कि नहीं, फौरन आईनी तरमीम करवाओ। और ना कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस की बताया देखो मैंने क्या इंतजाम किया, फौरन से पहले पहले लाहौर भेजा, जाती उमरा पहुंचो उधर, जल्दी से पहुंचो उधर। यानी आप नोट करें, इतने बड़े इवेंट का कोई क्रेडिट ही नहीं उठा सके। मैंने कहा नहीं, सबसे अहम चीज ये है 25 तारीख से पहले पहले सारी चीजें करनी है, सुप्रीम कोर्ट का जनाजा तैयार करना है। जी हाँ, तो सारे उसके जनाजे की तैयारी में आप लोग सारे पहुंचे, क्योंकि ये तरमीम हर हाल में बहुत ज्यादा जरूरी है। जो खबरें मैं आपके साथ अभी शेयर करने जा रहा हूं, उसकी अहमियत का अंदाजा होगा। और सारे सबको रास्ता काजी फाइसा साहब के उस फैसले ने दिया, 63A की उस तशरीह ने दिया है दोबारा, उसकी रिव्यू ने दिया दोबारा। काश ये 25 के बाद आया होता तो जो कुछ खौफनाक मनाजिर मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, ये शायद शेयर नहीं होते। फिर मैंने बोला ना, डंडा हाथ में, और कहा कि बस ये करो। नहीं तो 2-3 दिन तक तो मुस्लिम लीग नून और उसके इत्तेहादी उस नशे से ही ना उतरते कि हमने एससीओ का इजलास करा के एक तरफ रूस का वजीर आजम, एक तरफ चीन का वजीर आजम भेजा है, हमने खुशगपियां लगाई हैं सुब्रमण्यम जयशंकर से के साथ। उन्होंने कहा नहीं पहुंचे, ये हालत पोजीशन थी। तो आखिरी मरले में जी, आखिरी वो कहते हैं वो लम्हा आ गया जी। और ऐसे में जाती उम्रा में रात को ये एक अहम मुलाकात थी, शाहिद था नवाज शरीफ साहब, आसिफ अली जरदारी साहब, मौलाना फजल रहमान साहब, शहबाज शरीफ साहब, फिर उनकी वो जो अगली नस्लें, ये तमाम मुलाकात में मौजूद थी। और एक ही एजेंडा था जो आपको भी पता और मुझे भी पता, वो था आईनी तरमीम का मामला। वो सीधा हो नहीं पा रहा कि कुछ फाइनल हुआ था। अ, अ, मौलाना फजल रहमान साहब और बिलावल भुट्टो साहब ने आईनी तरमीम के बारे में, लेकिन पहली बार नवाज शरीफ साहब इस मुशावरत के अंदर शामिल हुए हैं। और इलामी के कोई इम्कान नहीं, क्योंकि हर चीज़ अभी तक ग्रे शेड में, क्योंकि जो चीज़ें हो रही हैं वो इतनी तकलीफ दे है और हैरान कन है कि आप मज़ीद परेशान हो जाएंगे। 3 मुख्तलिफ किस्म की खबरें ज़रा पहले मैं आपको बता दूँ चल रही। तो कौमी असम्बली और सेनेट का इजलास जो आज तलब किया गया था, पहले सेनेट का इजलास रखा गया 3 बजे, उसके बाद 4 बजे कौमी असम्बली का इजलास रखा गया। एजेंडा तो सेनेट के इजलास में आईनी तरमीम का रखा ही नहीं है, आईनी तरमीम इस एजेंडे के अंदर नहीं है। लेकिन किसी भी वक्त किसी गलत फहमी में ना रहे, ये पाकिस्तान है, यहाँ मामला इसके साथ चल रहा है, ठीक है, इसको डंडा समझे, जब मैं यूँ बोलूँ समझने डंडा है, यहाँ मामला इसके साथ चल रहा है। तो फिर ज़िमनी एजेंडा भी आ सकता है ना, उसमें आईनी तरमीम हो सकती है, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। तो उसके ज़रिए शामिल किया जाता है। बहरहाल अगर कल रात वाली चीज़ें जो जाती उम्रा में हुई हैं वो फाइनल होगी तो ये सारा मामला हल हो जाएगा, वरना मज़ीद आगे जाएगा। इस दौरान एक दूसरी खबर भी यही है, तो वो है शायद इसको डिसेप्शन भी हो सकती है, क्योंकि भाई मैं नहीं यकीन कर सकता प्लीज़ इनकी बातों पर ना। तो वो ये कि आज वफाकी काबीना का अहम इजलास होना था जी, और आज वफाकी काबीना का अहम इजलास होना था जिसमें आईनी तरमीम के मुसवदे को पेश करके उसको पास करना था, जिसके बाद इसने कौमी असम्बली के अंदर जाना था और फिर सेनेट के अंदर जाना था। वो इजलास मुलतवी कर दिया गया है जी। और अब ये पार्लियामेंट में नहीं गया, तो ज़ाहिर बात है इजलास मुलतवी किया, मैं ये भी डिसेप्शन हो सकती है। और बताया जा रहा है कि आईनी तरमीम वाला मामला अगले 48 घंटे के लिए मुलतवी हो गया। 48 से मुराद कल 18 है, और 18 तारीख को साने कारसाज की बरसी है, जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहब के काफिले के ऊपर खुदकुशी धमाका हुआ था और 100 के करीब अफराद शहीद हुए थे। तो बिलावल भुट्टो साहब उस पर बिजी होंगे। तो ये भी सोचा जा रहा है कि उसको ज़रा 20 तक ले जाए, और इस दौरान ये भी सोचा जा रहा है कि नंबर पूरे हो जाए। और अगर नंबर पूरे हो गए एक जिस भी ईमान से, यानी सेनेट में पूरे हो गए तो सेनेट से मंजूर पहले करा लेंगे, फिर कौमी असम्बली से बाद में करा जाएंगे। वरना सिकंदर सुल्तान राजा साहब तो है ही मौजूद, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, जो बिल्कुल तैयार बैठे। मैंने बोला कि बिल्कुल नोटिफिकेशन रेडी होकर बैठा हुआ है मखसूस नशस्तों का, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बरखिलाफ। पीटीआई की मखसूस नशस्तें, मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, एमक्यूएम को दे के, अक्सरियत दे के आईनी तरमीम करवा लेंगे। फिर बाद में देखिए कि तो जज ही सारे अपने कहते दरोगा नहीं, जज ही अपना है, तो फिर वो फिर बात की देखी जाएगी। तो हाँ, इस तक नतीजे तक बात चलेगी। हाँ, अब ज़रा मैं ज़रा वो हुकूमत की एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ जिसको देखते जाएं और शर्माते जाएं। कल अख्तर मेंगल साहब ने एक ट्वीट करके बताया, वो दुबई में है ना, तो उन्हें बताया कि मेरे लोगों को, मेरे सेनेटर्स को अप्रोच किया जा रहा है,
ان کو ڈرایا جا رہا ہے، دھمکایا جا رہا ہے، پریشر میں لایا جا رہا ہے، اور میں نے انہیں کہہ دیا اگر ایسی بات ہے تو تم نے ووٹ نہیں دینا، تم استعفیٰ دے دو، 2 سینیٹرز کو نے بولا۔ تو اب اختر مینگل صاحب نے رات کو بتایا، پھر اس خبر کو کنفرم بھی ہو گیا جی، اسکرین پر بھی آ گیا کہ ان کا جو فلیٹ ہے نا پارلیمنٹ لاجز پہ، اس پہ چھاپا مارا گیا، اور وہاں ان سینیٹرز کو ڈھونڈا گیا، اور وہاں اے این پی کی جو صدر تھے، قائم مقام صدر، ان کو لے کے گئے ہیں جی۔ اور یہ ساری چیزیں 63A کے ریویو کے فیصلے کے بعد، کہ جس میں ووٹ کاؤنٹ ہوگا، فلور کراسنگ کی اجازت ہے، اور یہ اس کے بعد ہو رہا ہے۔ تو سلوٹ ٹو قاضی فائز صاحب، جنہوں نے یہ تمام راستہ روکا ہے اور تمام راستہ بنایا ہے کہ ووٹ توڑنا ہی توڑنا ہے، اور ووٹ لینا ہی لینا ہے، چاہے جو مرضی ہو جائے، کیونکہ سپریم کورٹ نے بھی اجازت دے دی ہے۔ ادھر رات گئی شاہ محمود قریشی صاحب کی صاحبزادی جو ہے مہر بانو قریشی، انہوں نے ٹویٹ کر کے بتایا ایسا، وہ کہتی ہے میرے بھائی زین قریشی کی جو مسز ہے، یعنی ان کی بھابھی جو ہے، انہوں نے کہا ان کے گھر کے باہر نہ، ان کی گاڑی تھی تو نقاب پوش آئے سادہ کپڑوں میں، کئی گاڑیوں میں تھے، 2 گاڑیوں نے ان کو روکا، آگے اور پیچھے سے لاک کیا، ان کو گاڑی سے نکالا، اور زین قریشی کی بیگم کو گھر کے باہر سے اٹھا کر لے گئے ہیں، اور زبردستی انہیں لے گئے ہیں۔ مگر وہ کہتی ہے کہ یہ لوگ ہمیں پچھلے 1.5 سال میں نہیں توڑ سکے، تمام ظلم و ستم کے باوجود، مگر اب بھی ان کا گھٹیا اقدام اتنا زیادہ ہو گیا ہے کہ یہ عورتوں کو اٹھانے پر آ گئے ہیں۔ میری فیملی کا اللہ پر مکمل یقین ہے۔ سر آپ انتہا دیکھ لیں، ایک خبر جھوٹی، دوسری جھوٹی۔ جس بندے نے درخواست دی عمران خان صاحب سے ملاقات کے حوالے سے، انتظار پنجوتا، اس کو اٹھا لیا گیا۔ جس بندے نے احتجاج کیا اعظم سواتی، اس کو اٹھا لیا گیا۔ پی ٹی آئی بلوچستان کا صدر اٹھا لیا گیا، اس کے بعد عمران خان صاحب کی بہنیں، یہ سب ہے۔ اب یہ دیکھ لیں کہ جس بندے کا ووٹ ریکوائرڈ ہے، یہ ووٹ ایک نہیں ہے نا سر، یہ پوری سرائے کی پٹی کا ووٹ ہے، جس کو زین قریشی لیڈ کرتے ہیں نا، تو زین قریشی کی بیگم کو اٹھا لیا ہے۔ کیا ہے آئینی ترمیم کا ووٹ لینا زین قریشی سے؟ اس پہ اسٹریٹجی بنی ہے، وہ بھی میں بھی آپ کو بتاتا ہوں۔ اس حد تک گر گئے سر، اس حد تک گر گئے ہیں۔ بھول جائیں گے آپ اور میں تو نہیں کبھی بھولتا ہوں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جمہوریت بہترین انتقام ہے، یہ دیکھ لیں بلاول صاحب، یہ دیکھ لیں۔ اس کا مطلب ہے ماضی میں جو کچھ آپ کے ساتھ ہوا یا کیا، 3 بار آپ کی حکومتیں گئی، صحیح گئی نا؟ آپ نے کوئی سبق نہیں سیکھا، کوئی سبق نہیں سیکھا۔ اور یار آپ لوگوں نے سٹنگ ایم این اے کی بیوی اٹھا لی ہے ووٹ کے لیے، کمال ہے، اس حکومت کو سلام ہے۔ اور یہ سب کچھ جاتی عمرہ میں کے فیصلوں کے ساتھ اس کو نفی کرتے، تو سمجھ میں آ جائے گی۔ اچھا، اس دوران پاکستان تحریک انصاف نے اپنی 18 اکتوبر کے احتجاج کی کال کو فائنل کر لی، یعنی بروز جمعہ کل کی کال کو فائنل کر دیا، اور مومنٹم بنانا انہوں نے شروع کر دیا ہے۔ ضلعی ہیڈ کوارٹرز پر یہ کال دی گئی ہے۔ اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی کا دستور میں ترمیم کے حکومتی منصوبے کی بھرپور مزاحمت کا فیصلہ ہے جی۔ آئین میں ترمیم اور عمران خان صاحب کی بدترین سلوک کا نشانہ بنائے جانے کے خلاف جمعے کو ملکی سطح پر شدید احتجاج کا اعلان، یہ ضلعی سطح پر ہے۔ عمران خان صاحب کے بنیادی حقوق، ان کے اہل خانہ یعنی ان کی بہنیں، ان کی زوجہ، وکلا اور تحریک قائدین کی رسائی کی فوری بحالی کا بھی مطالبہ۔ آئینی ترمیم کے ذریعے دستور کو مسخ کرنے کی حکومتی کوششوں کو کسی طور پر بھی قبول نہ کرنے پر پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے۔ تمام طبقات کو پرامن احتجاج میں شرکت کی اپیل کی ہے، اور پارلیمان کے دونوں ایوانوں میں انہوں نے کہا ہے کہ ہر حال میں اس ترمیم کو روکنے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ ساتھ ساتھ انہوں نے عمران خان صاحب، ان کی بہن ولیمہ خان اور عظمیٰ خان کی فوری رہائی کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ انتظار پنچوتا، میں نے کہا جنہوں نے درخواست دی تھی، یار یہ بہت بڑا معاملہ ہے اور وہ غائب ہے، ان کے اوپر اغوا کا ان کے حوالے سے مقدمہ بھی ہے۔ انہوں نے کہا انتظار پنچوتا ایڈوکیٹ، اعظم سباتی کی گرفتاری، پی ٹی آئی بلوچستان کے صدر جو ہیں ان سمیت تمام گرفتار قائدین، کارکنان اور اراکین پارلیمان کی فوری رہائی کا مطالبہ کیا۔ اور اعلامیے میں جو جاری ہوا اس کے مطابق جو اسٹریٹجی ہوئی ہے، اعلامیے کے تو یہ ہو گیا، اس کے بعد جو اسٹریٹجی پی ٹی آئی کی ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنے لوگوں میں سے نا صرف چند کو، بیرسٹر گوہر، عمر ایوب، صاحبزادہ حامد رضا اور علی محمد خان، ان کو اجلاس میں بھیجیں گے۔ باقی انہوں نے اپنا کوئی ایم این اے، کوئی سینیٹر آنے ہی نہیں دینا پارلیمنٹ کے اندر۔
ٹھیک ہے، اور وہ بالکل بہت احسن قدم ہے تاکہ کسی کو اغوائی نہ کیا جا سکے. سب کو کم ہے آپ نے پارلیمنٹ میں آنا ہی نہیں ہے. یعنی بیرسٹر گوہر، عمر ایوب اور صاحبزادہ حامد رضا اور علی محمد خان یہ پارلیمنٹ میں ہوں گے، یہ پی ٹی آئی کا کیس لڑیں گے. اور باقی پی ٹی آئی کا کوئی سینیٹر وہ نہیں ہوگا. جو ہوگا سمجھ جائیے گا غدار ہے. اور یہ اس لیے کیا ہے تاکہ کسی کو اغوا نہ کیا جا سکے. یہ مثالیں کوئی چھوٹی ہیں اختر مینگل، یہ مثالیں چھوٹی ہیں. مہربانو قریشی کی بھابی، زین قریشی کی مسز، اس کے علاوہ تو کئی ایسی ہیں، کس کس کا ذکر کریں. ادھر یہ چیز ہے. ادھر ایک اور چیز ہے جی، یہ اچھا فیصلہ ہے پی ٹی آئی کا. دوسرا، کے پی اسمبلی نے سرپرائز دیا. اتنی خبروں کے اندر وہ گم گیا، یہ بتانا تو بہت ضروری تھا. پولیس دباؤ ڈال رہی تھی ہم چھٹیوں پہ چلے جائیں گے اگر اختیارات ہماری ٹرانسفر پوسٹنگ وزیر اعلیٰ نے لی تو. بھی کے پی حکومت نے پولیس ترمیمی ایکٹ کو منظور کر لیا ہے، اور ڈی آئی جیز اور ڈی پی ایس کے تقرر اور تبادلے اب چیف منسٹر کی مرضی سے ہوں گے. بل گورنر کو بھجوا دیا گیا جی ایکٹ. 15 دن تک اگر انہوں نے سائن نہیں کیا تو آٹومیٹکلی یہ قانون بن جائے گا. بھائی ویر از اے ول دیر از اے وے. تو میرا خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اب دوسرے طریقے سے انگلی کو ذرا ٹیڑھا کر کے چلنے کی کوشش میں. اللہ کرے استقامت دکھا دیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.